بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ واصحابہ الطاہرین الطیبین الى یوم الدین، اما بعد، فأعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، صدق اللہ العظیم۔ دور و دراز سے تشریف لائے طالبان علوم نبوت اور جامعہ کلکوہ سے تشریف لائے معزز علماء کرام، اسی طرح اطراف سے تشریف لائے نظامۂ جامعات جن میں حضرت مولانا رفیق صاحب دامت برکاتہم، حضرت مولانا صابر صاحب دامت برکاتہم، اور بھی اسی طرح میرے برادر محترم حضرت مولانا محمد علی صاحب ناظم جامعہ ابو ہریرہ بدنہ پور۔ عزیز طلبہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمارا یہ مسابقہ اختتام کو پہنچا۔ میں آپ کے احساسات اور جذبات سے بہت اچھی طرح واقف ہوں کہ اب آپ کو کوئی تقریر سننے کا موڈ بھی نہیں ہے، اور آپ کا کوئی ایسا ذوق بھی نہیں ہے کہ اب آپ مجھے کافی دیر تک برداشت کرو۔ لہذا آپ مایوس نہ ہو، بے قرار نہ ہو، میں بہت زیادہ وقت آپ کا لینے والا نہیں ہوں۔ بس اتنا ہے کہ آپ حضرات یہاں تشریف لائے، ریاض العلوم کے تمام طلبہ اور تمام اساتذہ جو کئی دن سے آپ کی میزبانی کے لیے تڑپ رہے تھے، ترس رہے تھے، انہوں نے کوشش کی اپنے اعتبار سے آپ کی خدمت کرنے کی۔ پتہ نہیں ہم اپنی خدمت کا حق ادا کر سکے یا نہ کر سکے۔ بہرحال یہ مسابقہ اختتام کو پہنچا، ماشاءاللہ ہر ایک نے اپنے اپنے، ہر ادارے نے اپنے اپنے اعتبار سے تیاریاں کی، اور یقیناً یہ مدارس اسی لیے ہوتے ہیں کہ یہاں افراد بنائے جاتے ہیں۔ یہ تقریباً کتنے طلبہ، 316 طلبہ کرام جو فروعات جامعہ سے اتنی بڑی جماعت یہاں پر آئی، یہ 316 طلبہ، یہ آپ امت کی کریم ہو، آپ کو نچوڑ کر لایا گیا ہے، آپ کو نکھار کر لایا گیا ہے۔ لہذا اس وقت کے حالات جو ہمارے سامنے ہیں، وہ ہمیں چیخ چیخ کر پکار رہے ہیں کہ ہمیں امت کو رہبر رہنما قائد کی ضرورت ہے، اور یہ قائد آپ ہی میں سے پیدا ہوں گے۔ آپ ہی میں سے کوئی غلام وستان بھی بنے گا، آپ ہی میں سے کوئی اشرف علی تھانوی بنے گا، آپ ہی میں سے کوئی خالد ابن ولید بنے گا، آپ ہی میں سے کوئی صلاح الدین ایوبی پیدا ہوگا، آپ ہی میں سے کوئی نور الدین زنگی پیدا ہوگا، اور پھر کوئی ایسا انقلاب پیدا کرے گا کہ جس کی بنیاد کے اوپر ہمارے لیے ہموار اور سازگار بن جائیں گے انشاءاللہ۔ لہذا کمر باندھ لو، اپنے آپ کو تیار کر لو، اور جس میدان کے اندر ہم کام کر رہے ہیں، جس میدان کے اندر ہم کوشش کر رہے ہیں، اپنے آپ کو اس میدان کا شہ سوار بناؤ، محنت کرو، اپنے اساتذہ کرام کا ادب کرو، اور اپنی کتابوں کے اندر صلاحیتیں پیدا کرو، صالحیت بھی پیدا کرو، صلاحیت بھی پیدا کرو، اس لیے کہ امت آپ کی طرف
بے قراری کے ساتھ نگاہ دوڑائے ہوئے ہیں کہ کب آپ مدارس کی چہار دیواری سے باہر نکلتے ہیں اور امت کے رہبری کے لیے آپ ان کے لیے آگے جو ہے تشریف لے جاتے ہیں۔ لہذا عزیز طلباء کرام، ماشاءاللہ آپ لوگوں کا یہاں آنا یہ علامت ہی اس بات کی ہے کہ آپ بہت منتخب شدہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کے یہاں آنے کو بھی انتہا کامیاب فرماوے، اور آج کے اس پروگرام کو اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبول عطا فرماوے۔ اب میں بہت لمبی تقریر نہ کرتے ہوئے پھر دوبارہ آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جامعہ ریاض العلوم انواع کی طرف سے، ہمارے تمام طلباء اور اساتذہ کی طرف سے، کہ آپ نے خدمت کا موقع عطا فرمایا، اور میں تمام کا استقبال کرتا ہوں اور ہونے والی کوتاہیوں سے بسد دل جو ہے دل کی گہرائیوں سے معافی کا خواستگار ہوں، اور انہی جملوں کے اوپر میں اپنی جگہ لیتا ہوں۔ ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے، مرکز تحفظ دین۔